अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। इमरान ख़ान साहब की अस्पताल मुंतकिली के हवाले से अहम पेशरफ्त हुई है। क्या ऑफ़र हुई है और क्या जवाब आया है, इस हवाले से बात करेंगे। दूसरी जानिब पार्लियामेंट हाउस के बाहर जो अरकान पार्लियामेंट हैं वो वहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं। और जो खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल है वो भी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब जाने वाले तमाम रास्ते तकरीबन बंद हैं। और साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब की मुलाकात हुई है सिक्योरिटी के हवाले से, और मौजूदा जो एहतजाज चल रहा है उसके हवाले से बातचीत हुई है। ये तमाम मौज़ूआत हैं, आज इन पर हम तफसील से बात करते हैं। और तफसील से बात करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन जो है इसको प्रेस कर लें ताकि आपको नया प्रोग्राम मिल सके। हुकूमत ने गुज़श्ता रात पेशकश की है कि इमरान ख़ान साहब को हस्पताल मुंतकिल कर दिया जाए। इस हवाले से जो मुसद्दिक़ा एक इत्तला आई है वो अलीमा बीबी ने तस्दीक की है कि हुकूमत ने ये ऑफ़र की है कि इमरान ख़ान साहब को हम हॉस्पिटल मुंतकिल कर देते हैं। लेकिन अलीमा बीबी ने इससे इनकार कर दिया है। अब इनकार की क्या वजह है, इसकी जो अलीमा बीबी ने बात की, उन्होंने कहा कि जी मुझे फ़ोन आया था और हमें कहा गया कि इमरान ख़ान साहब को हम हॉस्पिटल मुंतकिल कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ दो शराइत हैं। एक ये है कि उनके जो मुआलिज हैं वो भी नहीं उनसे मिलेंगे, और दूसरा जो फैमिली मेम्बरान हैं उनकी भी मुलाकात नहीं होगी। अब ये दो शराइत रखने की कोई वजह जो है वो समझ नहीं आती। हालांकि अगर फैमिली मेम्बरान तो कम से कम मिल सकते हैं, और अगर डॉक्टर भी मिलना चाहे तो मेरे ख़्याल में कि वो अगर कोई ज़ाहिर है उनकी एक तसल्ली इससे है कि उनके डॉक्टर जो हैं वो मिल सकें उनसे, तो मेरे ख़्याल में कि फिर उनको मिलने देना चाहिए। लेकिन फिर अलीमा बीबी ने ये जो ऑफ़र है इसको ठुकरा दिया। उन्होंने कहा कि पहले ही जुल्म किया गया है, हमारे भाई पर ज़्यादती की गई है और ये जुर्म किया गया है, अब इसको छुपाने के लिए अस्पताल ला रहे हैं, हालांकि उनकी बीनाई पहले ही मुतासर हो चुकी है। लेकिन मामला ये है कि हॉस्पिटल ले जाना ज़रूरी इसलिए है कि उनका प्रॉपर जो है वहाँ पे उनकी तशख़ीस हो सके, प्रॉपर उनको ट्रीटमेंट मिल सके और प्रॉपर उनका इलाज हो सके। मेरे ख़्याल में कि अगर फैमिली अगर मिला दिया जाए और एक आध मुलाकात उनकी भी हो जाए और उनके अपने डॉक्टर भी आ जाएं तो मेरा ख़्याल है मुनासिब है। दूसरी जानिब जो जहाँ पे एहतजाज की सूरत हाल है, तो यकीनन एहतजाज में इस्लामाबाद में पार्लियामेंटेरियंस जो हैं उन्होंने एहतजाज शुरू किया हुआ है। पार्लियामेंट के अंदर भी एहतजाज हो रहा है, इधर उनके गेट पर भी एहतजाज है। जो पीटीआई के सेनेटर्स हैं, रुकने कौमी असम्बली हैं, वो एहतजाज कर रहे हैं। फिर खैबर पख्तूनख्वा के जो एमपीएज़ हैं, वज़ीर आला और वज़रा जो हैं वो केपी हाउस के बाहर बैठे हुए हैं। ये जो दो एहतजाज हैं ये अलामती मुझे नज़र आते हैं, इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन बहरहाल एक एहतजाज रिकॉर्ड किया जा रहा है और दुनिया को बताया जा रहा है। जो सूरत हाल ज़्यादा तशवीशनाक है, परेशान कुन है और वो आवाम के हवाले से है, वो खैबर पख्तूनख्वा की है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की तरफ जाने वाले जो रास्ते हैं, मिसाल के तौर पर पेशावर मोटरवे, उसको बंद किया गया है सवाबी के करीब। आज ये दूसरा दिन है। आज जो है वो हज़ारा मोटरवे को भी बंद कर दिया गया है। फिर साथ साथ अगर आप साउथ की तरफ चले जाएं तो साउथ में कहा जा रहा है कि जो बखर्स को मिलाता है डी खान का रास्ता, उसको बंद किया गया है। फिर लकी मरवत से जो मियाँ वाली को रास्ता जाता है वो बंद किया गया है। फिर सी पैक के हवाले से बताया जा रहा है कि वहाँ पर भी रुकावटें खड़ी की गई हैं। साथ साथ ये जो स्वात मोटरवे है उसको भी बंद किया गया है। अब यूँ तो ये रास्ते सारे जो हैं मेन हाईवेज़ के हैं, मोटरवेज़ के हैं, ये बंद किए गए हैं, लेकिन जो लोग यहाँ पे रहते हैं उनको पता है कि अल्टरनेट रास्ते कौन से हैं।
جی ٹی روڈ کو بھی ابھی تک کھلا تھا اور بعض اس کو بھی بند کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن چونکہ لوکل وہاں پہ کافی آبادی ہے تو وہ ابھی تک اس طرح بند نہیں ہوا۔ لیکن لوگ جو ہیں متبادل راستوں سے آ رہے ہیں، اور لیکن جب کل موٹر وے بند کیا تو اسلام آباد سے جو لوگ پشاور آ رہے تھے ثوابی کے قریب، ان کو وہاں سے اتارا گیا مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے۔ لوگ جو ہیں کئی کئی گھنٹوں پھنسے رہے، اور کئی کئی گھنٹے جو ہیں وہ پریشانی میں مبتلا رہے۔ لوگ جو ہیں ظاہر ہے احتجاج کی وجہ سے وہاں پہ وہ ذلیل و خوار ہوتے رہے، اور پھر وہ بددعائیں بھی لوگ دیتے رہے۔ یقیناً لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ جی خیبر پختونخوا میں احتجاج کر کے آپ اپنے ہی لوگوں کو جو ہے وہ مشکلات یا تکلیف میں کیوں ڈال رہے ہیں، جبکہ اگر یہ احتجاج آپ نے کرنا ہے تو پھر لانگ مارچ کر دیں، اسلام آباد چلے جائیں، پنڈی میں کریں جا کے، تاکہ اگر جن پر آپ نے دباؤ ڈالنا ہے ان پر آپ دباؤ ڈال سکیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اپنے ہی لوگوں پر اگر آپ یہ سڑکیں بند کرتے ہیں، اپنے لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں، اپنے لوگوں کو پریشانیوں مبتلا کرتے ہیں، تو اس سے میرے خیال میں کچھ ایک نیگیٹو جو ایک امیج بن رہا ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے لوگوں میں، وہ بھی پروان چڑھتا ہے۔ بہرحال لوگوں کو تکلیف ہے، اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کہاں تک جاتی ہے۔ عمران خان صاحب کو ہسپتال کب شفٹ کیا جاتا ہے اور یہ احتجاج کب کال آف ہوتا ہے۔ دوسری جانب شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی ہے محسن نقوی صاحب کی۔ محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے وزیر اعظم کو سیکیورٹی کی صورتحال، جو راستوں کی بندش ہے، اس کے حوالے سے بتایا ہے۔ ابھی فی الحال کوئی بڑا آپریشن تو نہیں ہو رہا، لیکن اگر یہ صورتحال برقرار رہتی ہے، اور امکان یہ ہے کہ اتوار کے دن جو ہے آج کوئی میرا نہیں خیال کہ آج کوئی ایکشن لیا جائے گا، لیکن اگر یہ معاملہ بڑھتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ سڑکیں کھولنے کے لیے حکومت کوئی ایکشن لے سکتی ہے۔ جو تعداد بتائی جا رہی ہے ورکرز کی، وہ اتنی بڑی نہیں ہے کہ جس کو آپ ہزاروں میں کہہ لیں، وہ کم لوگ ہیں، یقیناً نوجوان ہیں، اور کسی جگہ پہ 50 کی ٹولی ہے، کسی جگہ 100 لوگ ہیں، کسی جگہ 25 ہیں، کسی جگہ 30 ہیں، کچھ لوگ آتے ہیں کچھ چلے جاتے ہیں، تو اس طرح کوئی ہزاروں لوگ نہیں ہیں جنہوں نے روڈ کو بلاک کر رکھا ہے۔ پھر انہوں نے مختلف جگہوں پہ پتھر اور دیگر رکاوٹیں کھڑی کی ہوئی ہیں، تو اگر کوئی کارروائی ہوتی ہے اس سینس میں تو پھر یقیناً کل کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ کل اگر کوئی فیصلہ نہیں ہوتا تو روڈ کھولنے کے لیے کوئی کارروائی ہو سکتی ہے۔ ایسی صورتحال میں صوبائی حکومت جو ہے، پولیس جو ہے، وہ کیا کرے گی؟ یقیناً جو ہماری انتظامیہ ہے وہ کس کے احکامات مانے گی؟ کیا وہ وفاقی حکومت کے احکامات مانتی ہے یا صوبائی حکومت کے احکامات کو تسلیم کرتی ہے؟ پولیس نے جو بکھر والا معاملہ تھا، وہاں پہ جو ڈی خان سے بکھر کی جانب کا راستہ تھا وہ بند تھا، تو وہ وہاں پہ پولیس کی تھوڑی سی جھڑپ ہوئی۔ اس کے بعد وہاں پہ جو ڈی ایس پی تھے، وہ ایکٹنگ ڈی ایس پی تھے، ویسے تو وہ اے ایس آئی تھے، ان کو ڈی ایس پی لگایا گیا تھا، تو ان کو وہاں پہ معطل کیا گیا ہے۔ ایک پریشر تھا کہ جو ڈی پی او ہیں سجاد، ان کو جو ہے معطل کیا جائے، لیکن پھر اس پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی، اور ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ جو تھا وہ جعلی قسم کے مختلف جو آرڈرز تھے وہ پھیلائے گئے۔ دوسری جانب جو تحریک انصاف کے اپنے لوگ ہیں، ان کی دلچسپی بھی مجھے کم لگ رہی ہے، کیونکہ جو تعداد آپ کو نظر آ رہی ہے وہ بہت کم ہے۔ اتنی تعداد جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ پورے خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے، ان کی حکومت کے اتنے لوگ ہیں، ایم پی ایز، ایم این ایز، کونسلرز، اور بہت زیادہ تعداد ہے۔ پھر پارٹی ہے، یوتھ ونگ ہے، انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے، لیکن وہ جو کل پشاور میں ہم نے دیکھا کہ پشاور موٹر وے پہ جو بندش تھی، وہ بڑی بہت تھوڑے لوگ تھے، پھر اس کو کھول دیا گیا کیونکہ لوگ ظاہر ہے اتنے نہیں تھے، تو مشکل ہو رہا تھا اس کو بند کرنا۔ تو اس طرح لوگوں کی وہ کم ہے پریزنس، لیکن بہرحال ایک علامتی چونکہ ایک معاملہ چل رہا ہے مختلف روڈز کا۔ اور البتہ یہ ہے کہ جو شہباز گل صاحب ہو گئے، جو باہر ان کے جو لوگ ہیں،
ان کی طرف سے مسلسل دباؤ ہے کہ روڈز کو بند رکھا جائے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو لایا جائے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ احتجاج کب تک چلتا ہے، اور عمران خان صاحب کی حوالے سے ان کی اسپتال منتقلی کے حوالے سے جو آفر ہے وہ کب ایکسیپٹ کی جاتی ہے، اور کب ان کو وہاں پہ ہاسپٹل شفٹ کر کے ان کے مزید جو ٹیسٹ وغیرہ کرنے ہیں وہ کرتے ہیں، یا ان کی جو بھی ان کا علاج ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ تو جو ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔